गुनाह एक बहुत बुरी चीज़ है। मेरे भाई और मेरी बहनों, जब कोई बंदा गुनाह करता है तो गोया वो अल्लाह ताला की नाफरमानी कर रहा है, वो अपने आप पर जुल्म कर रहा है, वो ज़्यादती कर रहा है, अपनी हद से आगे बढ़ रहा है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बंदे को गुनाह से रोका है। लेकिन बहुत सारे लोग ये तसव्वुर करते हैं कि ये तो छोटा गुनाह है। अब हमारे यहाँ पर छोटा गुनाह और बड़े गुनाह की बड़ी बात चलती है। छोटा गुनाह है और वो बगैर खौफ के, बगैर अल्लाह से डरे, वो छोटा गुनाह समझकर उसको करते जाते। लेकिन एक चीज़ याद रखना, जब कोई बंदा छोटा गुनाह बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बगैर डरे बार बार उस गुनाह को कर रहा है, तो फिर वो गुनाह छोटा नहीं रह जाता, वो गुनाह फिर बड़ा हो जाता है, वो बड़ा गुनाह बन जाता है। मेरे भाई और मेरी बहनों, अमीरुल मोमिनीन खलीफा दुवम हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई बंदा गुनाह करता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसको 10 सज़ाएँ दी जाती है, 10 अज़ाब उस पर ये नाजिल होते हैं। वो 10 अज़ाब कौन से हैं, मैं आपके सामने रखूँ। सबसे पहले अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे पर गज़ब फरमाता है जो गुनाह करता है। और एक हदीस में आता है ना, रसूलुल्लाह अलैहि सल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई बंदा गुनाह करता है तो वो गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जंग का ऐलान करता है, जंग का ऐलान करता है। वो गुनाह जब करता है बंदा तो अल्लाह उस पर गज़ब फरमाता है। ये पहला अज़ाब उस बंदे पर नाजिल होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर गज़ब फरमाता है। और मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिस पर गज़ब फरमाए वो बंदा कभी कामयाब नहीं हो सकता, उसे कभी कामयाबी मिल ही नहीं सकती। अल्लाह गज़ब फरमाए, और अल्लाह जब गज़ब फरमाता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर खुफिया तदबीर भी फरमाता है। और अल्लाह की खुफिया तदबीर से बंदे को डरना चाहिए। बनी इसराइल के 70 आबिद थे, 70, उनकी तादाद 70 थी। वो बड़े नेक थे, आबिद थे, मोहल्ले में मशहूर थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक्त के नबी पर वही नाजिल की कि ये जब मरेंगे तो काफिर होकर मरेंगे। अल्लाह पाक ने कहा, मौला, अल्लाह के नबी ने कहा, मौला ये तो आबिद है, ये तो नेक लोग हैं, भला ये काफिर होकर क्यों मरेंगे? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि इस वजह से कि ये हमारी खुफिया तदबीर से नहीं डरते, ये बेखौफ है अपने खात्मे से। इन्हें लगता है कि जिस हाल में ये आज है उसी हाल में हमेशा रहेंगे, बस इसी वजह से ये मरेंगे ना जब काफिर होकर मरेंगे। ये अल्लाह का गज़ब है। याद रखना मेरा जुमला ये, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर फजल करे, फजल फरमाए तो एक गुनहगार भी जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह अगर अदल फरमाए तो जो नेक है, जो पारसा है, वो भी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते। इसलिए कि इंसान खता का पुतला है, इंसान से खता होंगी और अल्लाह जिसको जन्नत में दाखिल करेगा अपने फजल ही से दाखिल करेगा। वो अगर अदल कर दे, बड़े से बड़ा पारसा फंस जाए। अल्लाह के गजब से डरो। अल्लाह गजब फरमाता है गुनहगार के ऊपर, और अल्लाह जिस पर गजब फरमाए वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। उसके बाद अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि जो बंदा गुनाह करता है वो अपने बातिन को नापाक कर देता है, और अल्लाह इंसान का जाहिर नहीं देखता, अल्लाह इंसान का बातिन देखता है, उसके अंदर क्या है। रसूलुल्लाह ने फरमाया था ना, अत्तक़वा हाहुना, अत्तक़वा हाहुना, अत्तक़वा हाहुना। 3 मरतबा हुज़ूर ने इरशाद फरमाया था कि तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है, तक़वा यहाँ है। अल्लाह ना तुम्हारे अमामे की चमक को देखता है, ना तुम्हारे लिबास को देखता है, ना तुम्हारे चलन ढलन को देखता है। अल्लाह तो दिल देखता है, अल्लाह दिल देखता है। तो जो इसको नापाक करके बैठा हो, क्या वो भी कभी कामयाब हो सकता है? जो इसको काला कर बैठा हो गुनाहों की वजह से, 1 धब्बा, 2 धब्बा, 3 धब्बा गुनाहों की वजह से
یہ دل کالا ہو چکا ہے، سخت ہو چکا ہے، اور جس کا دل سخت ہو جاتا ہے تو پھر اس کے دل پر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا۔ تو گنہگار کے اوپر دوسرا عذاب یہ آتا ہے کہ اللہ رب العزت اس کے باطن کو ناپاک کر دیتا ہے، بلکہ وہ گناہوں کی وجہ سے اپنے باطن کو ناپاک کر دیتا ہے۔ اور دل کا الٹ جانا، دل کا سخت ہو جانا، یہ اللہ کا سب سے بڑا عذاب ہے، اس لیے کہ وہ پھر اپنے حال کو بدل نہیں سکتا نا کبھی۔ کیسے بدلیں گے اپنے حال کو؟ تو اپنے باطن کو ناپاک ہونے سے بچا۔ آگے فرماتے امیر المؤمنین کہ جو بندہ گناہ کرتا ہے، جو بندہ گنہگار ہوتا ہے، وہ فرشتے کو تکلیف دیتا ہے، فرشتے کو تکلیف ہوتی ہے اس سے۔ آگے فرماتے کہ وہ رسول اللہ کو غمگین کرتا ہے، جس رسول نے پوری رات امت کے غم میں رو رو کر گزار دی، جس رسول نے تکلیفیں برداشت کی ہماری آخرت سنوارنے کے لیے، ہماری آخرت بنانے کے لیے، ہماری دنیا بنانے کے لیے، بندہ اس رسول کو غمگین کرتا ہے، غمگین کرتا ہے جب گناہ کرتا ہے۔ حضور کو غم ہوتا ہے اس وقت جب کوئی اللہ کا بندہ گناہ کرتا ہے۔ آگے فرماتے ہیں امیر المؤمنین کہ وہ بندہ اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے، اپنے آپ پر گناہ کرنا، اپنے آپ پر ظلم کرنا ہے، اور گناہ کی وجہ سے جب اللہ اس کو عذاب قبر میں اور دوزخ کے عذاب میں گرفتار کرے گا، اس وقت وہ خون کے آنسو روئیں گا، خون کے آنسو روئیں گا وہ، جب وہ اپنے گناہوں کا بدلہ وہاں پر دیکھے گا تو کہیں گا مولا تو واپس سے مجھے دنیا میں بھیج، میں واپس سے دنیا میں جاؤں گا اور میں ایک سیکنڈ کے لیے بھی تیری نافرمانی نہیں کروں گا، تیری نافرمانی نہیں کروں گا مولا، ایک موقع دے دے۔ لیکن اس وقت اس کو موقع تھوڑی ملے گا، اس وقت کہاں سے اس کو موقع ملے گا؟ تو وہ پچھتائیں گا، وہ روئیں گا میرے بھائیوں۔ تو یہ ایک عذاب اللہ رب العزت اس کو اس عذاب میں مبتلا کرے گا۔ آگے امیر المؤمنین فرماتے ہیں کہ بندہ اپنے گناہ پر زمین و آسمان کو گواہ بنا دیتا ہے، زمین و آسمان اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ اللہ فرماتا ہے نا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها۔ جب زمین پوری شدت کے ساتھ ہلا دی جائے گی، زمین اپنے اندر کے مردوں کو باہر پھینکیں گی، اور بندہ کہیں گا اے زمین تجھے کیا ہو گیا؟ تو زمین کہیں گی یہ تو میرے رب کا حکم ہے، اور اس وقت زمین و آسمان اس کے خلاف گواہی دیں گے، خبریں دیں گے کہ مولا اس نے میرے اوپر یہ گناہ کیا تھا، یہ گناہ کیا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر اس کے خلاف گواہی دیں گے۔ اس وقت قیامت کے دن ہاتھ کہیں گا مولا مجھ سے یہ گناہ کرتا تھا، پیر کہیں گے مولا مجھ سے یہ گناہ کرتا تھا، آنکھیں کہیں گے مجھ سے یہ گناہ کرتا تھا۔ زمین و آسمان جس زمین کے اوپر وہ گناہ کرتا تھا، وہ زمین اس کے خلاف گواہی دیں گی اور کہیں گی مولا یہ مجھ پر یہ گناہ کرتا تھا۔ اس وقت کیا بنے گا میرے بھائیوں؟ کس کو آواز دیں گے؟ کس کو پکاریں گے؟ کہاں جائیں گے؟ رسول اللہ کو غمگین ہم کر رہے ہیں، خدا کو غضبناک ہم کر رہے گناہوں کی وجہ سے۔ اس وقت ہمارا کیا بنے گا؟ یہ دنیا کی زندگی تو 70-75 سالہ زندگی ہے، اس کے بعد مرنا ہے، آخرت کی زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ تو میرے بھائیوں گناہ کر کے اپنی آخرت کو برباد نہ کرو، ہمیشہ رہنے والی آخرت کو برباد نہ کرو، اس دنیا سے دل کو نہ لگاؤ۔ اس دنیا میں جو کر رہے ہو اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے کرو۔ تو زمین و آسمان کو بندہ گواہ بنائے گا گناہ کر کے۔ بندہ اللہ کی نافرمانی کرے گا، اللہ کا نافرمان اٹھے گا، وہ جو نافرمانی کرے گا، اللہ کو ناراض اگر بندہ کرے گا تو پھر کیا بنے گا؟ رب کے علاوہ ہے کون؟ پھر رب کے علاوہ کون ہے؟ جب رب ہی فیصلہ کر دے گا دوزخ کا، جب رب ہی فیصلہ سنا دے گا دوزخ کا، جب رب ہی غضبناک ہوگا، جب رب کو ہی ہم ناراض کر کے اس دنیا سے جائیں گے، ہمارا کیا بنے گا؟ ذرا سوچو تو صحیح 2 منٹ کے لیے۔ دوست احباب کام نہیں آئیں گے وہاں پر، ماں باپ کام نہیں آئیں گے، ماں باپ تو پہلو چھڑا کر بھاگیں گے وہاں سے۔
بچہ جب باپ کے پاس جائے گا باپ کہے گا کچھ نہیں ہے، آج جو حق تھے دنیا میں پورے کر دیے۔ ماں کے پاس جائے گا ماں بھی دامن چھوڑا کے بھاگیں گے۔ کہاں جاؤں گے اس وقت؟ آج اگر اللہ کو ناراض کر کے جاؤں گے، رسول اللہ کو ناراض کر کے اس دنیا سے جاؤں گے، چند لمحے کی لذت کے لیے اپنے گریبان کو، اپنے دامن کو داغتار بنا کر ہم اس دنیا سے جائیں گے، اس وقت کیا بنے گا ہمارا؟ سوچو تو صحیح۔ وہ دوست جس کے لیے گناہ کے اڈوں کو آباد کیا تھا وہ کام نہیں آئیں گے وہاں پر۔ وہ اولادیں جن کے پیٹ پالنے کے لیے ہم نے حرام خوری کی تھی وہ اولادیں وہاں پر کام نہیں آئیں گی۔ ہم نے دین کا سودا کیا تھا، دین کو بیچا تھا، خدا کو ناراض ہم نے کر لیا تو گناہ کر کے کون کام آئے گا؟ اللہ رسول کے علاوہ کوئی کام نہیں آئے گا۔ تو اللہ رسول کو راضی کرو، گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے باطن کو ناپاک ہونے سے بچاؤ۔